बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक, आपके अपने प्रोग्राम आपकी बात आपके साथ में। नाज़रीन इकराम, आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन की गहमा गहमी है और कैंपेन ज़ोर शोर पर चल रही है। तमाम पार्टीज़ बहुत पुरुम्मीद हैं कि वो मैदान मारेंगी। और LA2 की अगर बात की जाए तो चौधरी अब्दुल मजीद साहब के बेटे, जो साबिक प्राइम मिनिस्टर थे, उनके बेटे कासिम मजीद साहब की अगर बात करें तो वह LA2 के कैंडिडेट हैं। और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं हाजी गुलाम रसूल पलाकवी साहब, जो सीनियर रहनुमा हैं पीपल्स पार्टी के, और बहुत वर्क है उनका। सबसे बड़ी बात यह है कि इलाकों में काफ़ी वर्क है। और शोहराए लंदन में उन्हीं के भाई बशारत शहीद साहब जो हैं वो लंदन में शहीद हुए थे। तो इसी टॉपिक पर उनसे डिस्कस करते हैं कि कैंपेन कैसी चल रही है पीपल्स पार्टी का, इस वक्त जो मंशूर है वो क्या है इस इलेक्शन में। चूँकि एक तरफ तब्दीली का नारा है और आज़ाद कश्मीर में एक नई पार्टी मुतारिफ हुई है, तो उनको कैसा लगता है ये इलेक्शन? अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। सही। सर, सबसे पहले मेरा आपसे सवाल ये है कि जब आपने अपनी सियासत का आगाज़ किया तो ऑब्वियसली तब जो है टाइम बहुत पुराना वक्त था, और जब आपने आगाज़ किया तो आपका मंशूर क्या था? अल्लाह के फजल करम से तकरीबन 55 साल से मैं पला के अवाम की खिदमत कर रहा हूँ। माशाल्लाह से। बाज़ाब्ता तौर पर 1979 के बल्दियाती इंतखाबात से शुरू हुआ। 79, 1983, 1987 तीनों इलेक्शन हमने जीते। माशाल्लाह। तो 55 साल में अल्लाह का इतना एहसान है कि बस पला के लोगों की खिदमत की है। और आज तक चौधरी मजीद पला का पोलंग नहीं आ रहा। पिछला इलेक्शन सख्त कानून की मुकाबला था, वाकई हुकूमत थी, फिर भी हमने जीत लिया। तो इसमें अल्लाह ताला का फजल है। हमारी थोड़ी बहुती कारकर्दगी भी है, लेकिन चौधरी मजीद का उसका अपना बड़ा रोल है। उसकी वोटर के साथ उसकी सबको उसका प्यार, उसकी देखभाल। सियासी फ़र्क है बाकी आपके हल्का 2 के सियासियों में और चौधरी अब्दुल मजीद साहब में? बाकी में फ़र्क ये है कि ये आर्जी दुकानें हैं, अभी 26 के साथ बाद ये बंद हो जाएंगी, फिर ये 2026 में मिलेंगी आपको। और ये वाहिद सियासी दुकान है जो आपको हर वक्त मिलेगी, रात 12 बजे भी मिलेगी, जिस वक्त किसी वोटर को ज़रूरत होगी। पिछले दिनों हमारा इधर एक वाक़या हुआ, तो कासिम मजीद 11:30 बजे इधर, यही लोग हैं जिनका एक मामला था, 11:30 बजे रात को इधर आ गए इसी वजह से। और जो हल्के में काम काज हैं चौधरी मजीद के, वो अगर मैं गिनना शुरू कर दूँ तो उसके लिए बहुत आप चूँकि तकरीबन जिस तरह से आपने बताया 55 ईयर की आपकी रफ़ाकतदारी है, तो आपके इस 55 साल की रफ़ाकतदारी में आपके पलाक में उन्होंने कौन कौन से मखसूस काम करवाए? पलाक में ग्रेटर वाटर सप्लाई तकरीबन 2 करोड़ रुपए से चली। उसमें थोड़ा कुछ फॉल्ट भी हो गया, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह दोबारा फिर वो बहाल हो गई है निसफ तक। जी जी। तो 2 अदारे बशारत शहीद हाई स्कूल और दिलावर गाजी स्कूल के लिए अपने वजारत उज़्मा के आखिरी दौर में 7 करोड़ 90 लाख रुपए की ग्रांट मंजूर करवाई। दोनों अदारे, एक मुकम्मल हो गया है और एक आखिरी महल में है, बड़े अदारे ये भी। इसके अलावा वाटर सप्लाई, बाकी जॉब मुलाजमतें वगैरह जितना हिस्सा था वो उन्होंने दिया है। और ओवरऑल हल्का LA2 की बात की जाए तो आपको क्या लगता है कि कौन कौन से वर्क जो है वो उनके टेन्योर में हुआ है? अगर अदारों की बात करें तो काकड़े से शुरू करें तो वो थोड़ा सड़क से हट कर है एक अदारा, लेकिन आज़ाद कश्मीर में बहुत खूबसूरत अदारा है। वो भी थोड़ा है, वो डैम के एक किनारे पर, कोई नहीं जिधर ये खानाबाद में जाएं, कॉलेज की स्कूल की बिल्डिंग, गर्ल्स स्कूल की बिल्डिंग, बेनज़ीर कॉलेज की बिल्डिंग, वाटर सप्लाई, सड़कें, वो गिनने नहीं सकते। मतलब अगर कंपैरिजन किया जाए तो आपको लगता है कि सबसे ज़्यादा काम जो सबसे ज़्यादा बिलाशुबा सबसे ज़्यादा, कोई शरीर भी साथ नहीं है बिल्कुल। सही। अच्छा, मैं समझती हूँ कि आपके हल्का में सबसे ज़्यादा बड़ी फैसिलिटेशन तो मेडिकल कॉलेजेस थे, जो उन्होंने 2 मेडिकल कॉलेजेस जो हैं वो दिए, जिसमें यूनिवर्सिटीज़। वो तो मेरी मालूमात में सारी चीज़ें नहीं है, लेकिन उधर चित्रबड़ी में कब्रिस्तान के लिए रकबा दिया। जी जी बिल्कुल। जिधर भी कोई साइल मिला है उसने इस तरह नहीं। सही। अच्छा, मुझे ये बताइए कि अगर कंपैरिजन किया जाए बाप बेटे में, तो कासिम मजीद साहब, क्या आपको लगता है कि चौधरी अब्दुल मजीद साहब के ही परछाई हैं या उनसे डिफरेंट है? ये अभी तो शुरू हुआ है ना, तो इसके बारे में आपको क्या बताऊं, जब तक तो अमरी है। एक बात याद रखने के सख्त मुकाबले में भी चौधरी मजीद को एक इलेक्शन एक दफ़ा आ रहे हैं, वो भी तो गवर्नमेंट को पॉलिसी की, जिसकी वजह से पीपल पार्टी को कोई नहीं शिकस्त देती। 4-4, 5-5 मगर अगर कासिम मजीद अपने बाप के नक्शे गतम पर चला तो मैं आपको यकीन से कहता हूँ उसको कोई नहीं हरा सकता।
بالکل صحیح. اگر سیاسی مقابلے کی بات کی جائے تو ایک طرف عظیم بخش صاحب ہیں جو آزاد کینڈیڈیٹ ہیں, ایک طرف سے اسی طرح سہیل سرفراز صاحب ہیں جو آزاد کینڈیڈیٹ ہیں, ایک طرف جو ہیں انقلابی صاحب ہیں جو PMLN کے کینڈیڈیٹ ہیں, اور ایک طرف تبدیلی کی فضا ہے جس میں جو ظفر انور صاحب ہیں وہ کینڈیڈیٹ ہیں. آپ کو مقابلہ کس کے ساتھ لگتا ہے؟ ہمارا مقابلہ اس وقت کچھ پیپل اپنے PTI کے قریب لگتا ہے. مطلب آپ کو لگتا ہے کہ PTI جو ہے وہ سیکنڈ نمبر پر PTI آ رہی ہے؟ اندازاً کیونکہ نون کے بوڑھے میں کافی جان نکل گئی ہے. صحیح, بالکل صحیح. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ LA2 میں آپ کے جو ایڈمنسٹریٹر تھے, 2 دفعہ وہ پیپلز پارٹی کے دور میں ایڈمنسٹریٹر رہے, ان کا آپ کے حلقہ سے جو ہے وہ PTI میں شمولیت اختیار کر لینا, آپ کو کیا کوئی, اور غلام رسول عوامی سے آپ کو کیا لگتا ہے یہ 2 شخصیات کے جانے سے آپ کو کوئی فرق پڑا؟ کوئی فرق نہیں پڑا, ان سے بہتر ہمارے پاس انشاءاللہ آ گئے ہیں. جماعتوں میں یہ سلسلہ ہوتا ہے, لوگ آتے جاتے رہتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں, ہمارا اپنا ضمیر جو ہے اگر جان بھی چلے گی آخری سانس تک چودھری مجید کا ساتھ دیں گے کہ ہم اصولوں پر چلنے والے لوگ ہیں. ہمیں اسے یہ کرنا نہیں ہے کہ حکومت کو آگے تو ہم نے کوئی ایڈمنسٹریٹر تھوڑا ہی بننا. یہ سب تھوڑا ہوتا ہے کہ اگلی حکومت آ رہی ہے اس میں ایڈجسٹمنٹ. یہ اوپر سے اسمبلی تک اب دیکھ لیں 5 سال جو منسٹر تھے, آج آزاد کشمیر میں جیتے, پاکستان میں بھی یہی ہے. تو اس میں جانے سے جماعتوں میں لوگ جاتے بھی ہیں آتے بھی ہیں. جس طرح سے لوگ گئے ہیں کیا اسی طرح سے پیپلز پارٹی کا حصہ بھی بن رہے ہیں؟ بالکل. اپنے عام سے سعود اقبال دامل ہوا ہے, رحمان ایڈوکیٹ ہوا ہے, اور ادھر ہمارے پچھلے جس طرح چودھری یعقوب صاحب نے بتایا پچھلے پولنگ سے ہماری انشاءاللہ بہت بہتر پوزیشن ہے. یہ ہمارے یہ بہو فرید صاحب یہ پچھلی دفعہ PTI میں تھے, یہ میرے قریبی رشتہ میں خالہ صاحب بھی ہیں, آج یہ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں اور فرنٹ لائن پر ہیں. تو جماعتوں میں لوگوں کے آنے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. صحیح. آپ کے نظریے کے مطابق چونکہ آپ سینئر جو ہیں 55 ایئر کی آپ کی رفاقت داری ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ مقابلہ جو ہے یہ ایزی ہے یا ٹف ہے؟ مقابلہ کوئی بھی ہے وہ سخت ہوتا ہے. پھر جب پاکستان میں فضا ذرا اس وقت دوسری حکومت کی ہو, آج کل آپ دیکھ لیں وزیر کس طرح, تو مقابلہ ہی ہوتا ہے. لیکن انشاءاللہ پوری امید ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کہ جس طرح چودھری مجید نے لوگوں کو مایوس نہیں کیا, لوگ بھی چودھری مجید کو مایوس نہیں کریں گے. بالکل صحیح. آپ کے بھائی شہدائے لندن میں سے بشارت حسین صاحب جو ہیں وہ شہید ہوئے تھے, تو کس طرح سے یہ شہید ہوئے, کیا انسیڈنٹ ہوا تھا؟ یہ جب 1971 کی پاک بھارت جنگ ہوئی ہے, اس وقت وہ 90,000 قیدی ہمارے مشرقی پاکستان بن گیا تھا, تو ٹوٹ گیا تھا نا بنگلہ دیش بن گیا. 90,000 قیدی ادھر چلے گئے تھے ہندوستان میں. ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت تھی, اس وقت ان کی رہائی کے لیے بہت پروٹیسٹ ہوا, بلکہ ہمارا خواتین کا ایک وفد بھی باہر, انڈی سے ایک مسز علی ملک تھیں اور میں وہاں سے رابطہ تھا ان کا. تو بس یہ اسی جذبے کو دیکھ کر کے آئے خواتین میدان میں آئی, ہمارا کوئی مرد نہیں رہا. تو یہ 3 آدمیوں نے پھر پروگرام بنایا کہ انڈین ایمبیسی میں چلیں گے اور اس کو کڈنیپ کریں گے, کیونکہ اصلا نقلی تھا پستول, تو ان کو سلنڈر کر لیا سب کو کہ ادھر لکھ کر دو کہ ہماری قیدی غیر قانونی ہے. لیکن وہ تیسری منزل سے ایک لڑکی صفائی کر رہی تھی, وہ اس کا ٹیلی فون چل رہا تھا. اس نے پھر 999 وہ جو اسکواڈ ہے اس کو کیا, انہوں نے ایک روشن دان آ کر توڑا اور فائرنگ شروع کر دی. 2 جب موقع پر شہید ہو گئے اور تیسرا گرفتار. پھر وہ 20 فروری کو یہ واقعہ ہوا, اور 1 مارچ 1973 کو جنازے آئے ہیں. پہلے کراچی میں تو فلائٹیں کراچی میں جنازہ ہوا, پھر اسلام آباد میں جنازہ ہوا. وہ منظر نہیں بھول سکتا ہے. مجھے ایک بات کا صدمہ گیا کہ میں اپنی عظیم ماں کو ساتھ نہیں لے گیا کسی بس رشتے دار. اگر ماں میری وہ جذبہ وہ دیکھ رہی تھی, لیکن مجھے کوئی نہیں رہا. کتنا استقبال تھا پوری راولپنڈی میں, یہ پہلوی روڈ پر اس طرح 18-20 سال سے کی بچیاں اس طرح, کیونکہ وہ قیدیوں کی وجہ سے ان کو وہ بھی تھا جو وہ یادگار میر پر میں وہ یادگار دن تھا. 2 وفاقی وزراء پاکستان کی نمائندگی تھی, پوری آزاد کشمیر اپنے سردار عبدالقیوم صاحب اور صدارتی نظام تھا وہ صدر تھے. پھر ادھر جنازہ ہوا 1 بجے, پھر 3 بجے اطلاع کے اسی مقام پر یہ کہ جب کی جائیداد ادھر جنازہ ہوا شام کو. لاسٹ میں آپ اپنے حلقہ کے لوگوں کو اور اسپیشلی آپ اپنے پلاٹ کے لوگوں کو کیا میسج کنوے کریں گے؟ پلاٹ کے لوگوں کو میرا یہی پیغام ہے کہ 55 سال میں اگر میں نے اپنی ذات کے لیے ایک پائی کی چودھری مجید سے کوئی وفاداری لی ہے تو پھر میں غلط ہوں. میں صرف اس لیے پلاٹ کی تعمیر و ترقی, اداروں, واٹر سپلائیوں, سڑکوں کے لیے میں جیب سے خرچ کرتا ہوں, میں لیتا نہیں ہوں, میں کھانا بھی نہیں کھاتا ہوں, ٹھیک ہے.
تو اسی جذبے کے تحت اپنے فلاح کے لیے اپنی جدوجہد رکھیں. جب بھی فلاح پر کوئی معاملہ ہوتا ہے چودھری مجید چوکیدار کی طرح کھڑا ہو جاتا ہے. اسی وجہ سے ہم نے اس کے ساتھ کیا. جی تو ناظرین یہ تھی حاجی غلام رسول صاحب کی گفتگو, جنہوں نے ایک سینئر ہونے کے ناطے 55 ایئر کی مکمل رفاقت داری جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ چودھری عبد المجید صاحب اور انہی کے بیٹے قاسم مجید صاحب کے ساتھ تھی, جو دہرائی اور بتایا کس طرح سے انہوں نے اپنے کیریئر گزارا. تو سب سے بڑی بات ان کے لیے یہ تھی کہ انہوں نے اپنے علاقہ کے عوام کی ہمیشہ سے خدمت کی ہے اور بے لوث خدمت کی ہے, کسی سے کچھ بھی نہیں لیا. اور اس سے بڑے اعزاز کی بات یہ تھی کہ انہی کے بھائی بشارت صاحب جو ہیں وہ شہید ہوئے, اور ایک ڈیٹرمائنڈ انسان کی طرح جو اٹیننگ دا امپاسبل ایک اٹیچمنٹ تھی جس پر انہوں نے کوشش کی اور شہید ہوئے. اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے اور ان سب کو اپنے جوار رحمت میں خاص مقام عطا کرے. انشاءاللہ میری اور آپ کی ملاقات ہوگی پھر کسی نئے پروگرام میں, تب تک لے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.